دعا میں یاد کرنا آپ ہمارے کے سی آر صاحب کی کینڈیڈیٹ ہے پٹنہ راؤ بتا لیجیے گا مبارک آپ کو رمضان مبارک آپ سب سے گزارش ہے کے سی آر صاحب آپ کے واسطے بھی جائیں ہمارے پدما راؤ صاحب لوگ ہمارے ایم پی کینڈیڈیٹ ہیں جیسے کالیر وینکٹیشن کو جیتا ہے کے سی آر صاحب کی حکومت پھر سے چاہیے اپنے کو ایم پی سی جیتنے کا حکومت سے کام کروانا ہے آپ پہ یاد شکریہ مسئلہ ختم ہو گیا ہو گیا ہے
یعنی ابھی وہ مسئلہ ختم ہو گیا ٹرین سے مسئلہ ہو گیا ابھی گروہ کا جو ہے آپ سب انتظام کریں گے کے سی آر صاحب بھی جائیں بندر صاحب کو ضرور جتائیے گا بہار کے نشانے بول رہا ہوں دعا میں یاد کریے